वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद या रब्बी सल्लि अलैहि वसल्लम। नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम अहले बैतिका फी सफीनत नूह। हाज़रीन इकराम, मुरीदे नाशिकीन, चाहने वालों, प्यारों, आज इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की पूर के फातिहा और उनकी मोहब्बत में 22 रजब को अल्लाह पाक ने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम को गौसियत कुबरा का मकाम अता किया। उस निस्बत से ईसा अलैहिस्सलाम के खातिर हम तमाम जमा हैं। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम हम गुलामों को अपना बनाकर इस आस्ताना ख्वाजा चमन में बिठाए हैं। ये गरीब नवाज गौस पाक का सदका है, क्योंकि अल्लाह पाक से हम रोजाना मांगते रहते हैं नमाज में, सूरह फातिहा में, ऐ अल्लाह में सीधा रास्ता चला दिखा और उस पे हिदायत पे कायम भी रख और इस्तिकामत भी अता कर, चलने के वास्ते साबित कदम भी रहने के वास्ते हमें इस्तिकामत तौफीक भी अता कर। तो ये जो मांगना है ये सीधा रास्ता प्यारा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हैं। तो प्यारा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बेटी बीबी फातिमतुज़ ज़हरा खातून जन्नत सलामुल्लाहु अलैहा से सिलसिला शुरू किया अहले बैत का, जिसमें मौला अली मुश्किल कुशा अलैहिस्सलाम, तवल्लुद काबा, इमामों के इमाम, शेर खुदा, वासिला ने हक, हैदर कर्रार, मौला अली मुश्किल कुशा अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु ताला वजहुल करीम तमाम इमामों के इमाम हैं। प्यारा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद भी हैं, चचाजाद भाई भी हैं। उनके निके में हजरत सैयदा कायनात तैयबा ताहिरा सिद्दीका बीबी फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहु अलैहा को देते हैं। उनसे मौला इमाम हसन, मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तवल्लुद होते हैं। अब ये अहले बैत का घराना है। जो हम नमाज में मांगते हैं अल्लाह में सीधा रास्ता चला, तो इन्हीं को अपना लेना, अहले बैत को अपना कर कुरान वाला अमल करना सीधा रास्ता है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद सीधा रास्ता है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पे चलना है सीधा रास्ता। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कुरान के साथ अहले बैत को भी दे दिया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, अहले बैत का फी सफीनत नूह, मेरी अहले बैत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की तरह है। जैसा कि नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में जितने ईमान लाए बैठे उतने ही बच गए, बाकी ऐसा तूफान आया सब के सब फना हो गए, बर्बाद हो गए, तबाह हो गए। तो ये मिसाल देते हैं मेरी अहले बैत नूह अलैहिस्सलाम की किश्ती की तरह है। इसलिए सारी उम्मत मुस्लिमा को चाहिए अहले बैत की निस्बत में आ जाएं, उनकी खिदमत में आ जाएं, उनकी मोहब्बत में आ जाएं, गुलामी में आ जाएं। मोहब्बत क्या है? नमाज के साथ, रोजे के साथ, सदका व खैरात के साथ, हज के साथ, उम्रे के साथ, माँ बाप की खिदमत के साथ, बीवी के साथ हुस्न अखलाक से शोहर पेश आए, शोहर के साथ बीवी भी हुस्न अखलाक से पेश आए, बच्चों में दीन जिंदा करें। इसके साथ क्या करना है? अहले बैत की निस्बत को मजबूत करना है। ये मोहब्बत की दलील है कि हम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करते हैं, रिश्ता मजबूत रखते हैं, तो हम गौसियत कुबरा का जो
22 रजब को मकाम अल्लाह ने अता किया, दर्जा अता किया, रुतबा अता किया, इस निस्बत से हम आज सब जमा हैं और इस निस्बत से खीर और पूरी के फातिहा करके 4 लोगों में खिलाया जाता है। यानी इंसान अपने लिए नहीं सबके लिए जिंदगी करना है, ये एक पैगाम है। क्योंकि जब हम 4 मेहमानों को, तमाम आशिकीन को, कलमे वालों को एक जगह जमा करके जब ये लंगर चलता है तो अल्लाह की रहमत बरसती है, गुनाहें मिट जाते हैं, दर्जे बुलंद हो जाते हैं और अल्लाह भी खुश होता है। देखो मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल की मोहब्बत में आज पूरी और खीर की फातिहा कर रहे हैं। क्यों? ईसाले सवाब के खातिर। जिस तरह 11वीं शरीफ हम करते हैं, छठी शरीफ करते हैं, ये मिलाद पाक करते हैं, ये मोहब्बत की दलीलें हैं। सिर्फ नमाज पढ़ लेना, जिक्र कर लेना, कुरान पढ़ लेना, इससे हम फारिग नहीं हो जाते। इसके साथ साथ हम गुलामी करके सबूत पेश करते हैं, ये दलील है, ताकि हम गुलाम हैं। इसलिए हम छठी शरीफ भी करते हैं गरीब नवाज की, हम गुलाम है, मोहब्बत करते हैं गौस पाक की 11वीं शरीफ भी करते हैं, हम गुलाम है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हम मोहब्बत की दलील मिलाद पाक करके पेश करते हैं। हम गुलाम है इमामों के, मौला अली मुश्किल कुशा के घराने के, तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के पूर के फातिहा करके ईसाले सवाब पेश करके 4 लोगों को मिलाकर बयानात करके कुरान का पैगाम देकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के खातिर क्या कुर्बानी दी है और किस तरह हमें दुनिया में जिंदगी करना है, अपनी आखिरत को संवारना है, किस तरह हमें अल्लाह के हुक्मों पे जिंदगी करना है, ये दलील सारे कुरान और हदीस के जरिए पेश करके सबकी जिंदगियों को, अमल को खूबसूरत बनाने के खातिर एक जगह जमा होते हैं। तो हमें सीधा रास्ते की जो अल्लाह की बारगाह में दुआ मांगे और अल्लाह से आगे मांगे, अल्लाह उनके रास्ते पर चला जिस पर तूने अपना इनाम अता फरमाया। वो इनाम वाले कौन? नबियों की जमात, मिन नबीना व सिद्दीकीन व शुहदाए व सालिहीन, और सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन, ये इनाम वाले। तो हम इनकी जमात में शामिल हो जाते हैं, ये गुलामी करते हुए, ताकि उनकी मोहब्बत में हम एक जगह जमा होकर लंगर भी चलाते हैं और खुशी में इत्र पेश करते हैं, फूल पेश करते हैं। अब अल्लाह भी खुश होता है, नबियों की रूहें भी खुश होती हैं, इमामों की रूहें भी खुश होती हैं और इनकी औलादें गौस पाक गरीब नवाज भी खुश होते हैं। देखो देखो हमारे बड़ों को याद कर रहे हैं और हमें याद कर रहे हैं और अल्लाह भी खुश होता है, मेरे दोस्तों को याद कर रहे हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खुश होते हैं, मेरे घराने को याद कर रहे हैं, मेरे अहले बैत को याद करके एक जगह जमा होकर उनका जिक्र कर रहे हैं। यहाँ फरिश्तों की जमात भी होती है, फरिश्तों की जमात भी होती है। जब फरिश्ते भी तारीफ करते हैं, वो भी क्या खुश हो जाते हैं। देखो देखो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में, आल की मोहब्बत में जमा है। तो इस सीधे रास्ते को अपनाने के लिए अल्लाह पाक ने हमें सिर्फ कुरान नहीं दिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए कुरान भी दिया और प्यारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, इन्नी तारिकुन फीकुमुस सखलैन, मैं तुम्हारे दरमियान 2 भारी चीजें छोड़कर जा रहा हूँ। माइन तमस्सतुम बिहिमा लन तदिल्लु मिन बादिही, क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बाद इन दोनों को तुम मजबूती से थाम लोगे तो कभी गुमराह नहीं होंगे। वो कौन से 2 चीजें थे? अहदुहुमा किताबुल्लाह, एक अल्लाह का कुरान, फिर व इतरतिही व अहले बैतिही, मेरी अहले बैत यानी मौला अली मुश्किल कुशा अलैहिस्सलाम, हजरत सैयदा तैयबा ताहिरा सिद्दीका कायनात बीबी फातिमा ज़हरा सलाम अल्लाह अलैहा, इनकी औलाद इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। पहले इमाम मौला अली मुश्किल कुशा अलैहिस्सलाम, दूसरे इमाम इमाम हसन अलैहिस्सलाम, तीसरे इमाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, चौथे इमाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, पांचवें इमाम इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम, छठे इमाम इमाम अबू मोहम्मद जाफर सादिक अलैहिस्सलाम।
7वें इमाम इमाम मूसा कासिम अलैहिस्सलाम, 8वें इमाम इमाम अली रिज़ा अलैहिस्सलाम और 9वें इमाम इमाम तक़ी अलैहिस्सलाम और 10वें इमाम इमाम जवादुल अली नक़ी अलैहिस्सलाम और 11वें इमाम सैयदना इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम और 12वें इमाम जो आखिर में आने वाले इमाम मोहम्मद महदी साहिबुज़ ज़मान अलैहिस्सलाम। तो इमामत का घराना भी मौला अली मुश्किल कुशा से चलेगा। इन्हीं की आल में हम गौस पाक गरीब नवाज की निस्बत में इनकी गुलामी में जुड़ जाते हैं। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा इन तमस्सतुम बिहिमा लन तदिल्लु मिन बादिही, मेरे बाद इन दोनों को आप दो गुरुओं को मजबूती से थाम लोगे कभी गुमराह नहीं होंगे। ये दो चीजों को मजबूती से थामने वाले हैं। ये अहदुहुमा किताबुल अल्लाह का कुरान, दूसरा वो इतरत ही वो अहले बैत ही, मेरे अहले बैत के साथ इतरत करो। इतरत के माने क्या? मोहब्बत के साथ उनसे ऐसा रिश्ता जोड़ो, अगर तुम उनसे दूर हो जाओ तो जिस तरह मछली पानी से जुदा होकर तड़प जाती है, इस तरह उनकी मोहब्बत में तड़पते रहो। यानी उनका अदब भी करो, उनकी गुलामी भी करो, उनकी खिदमत भी करो, क्योंकि ये आले नबी हैं, औलाद अली हैं, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, गौसे आजम दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सैयदना ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम को मकाम और मर्तबा इतना ऊंचा है, मैं आपको बताऊं कि इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जो 4 इमाम हैं, शाफी, हनफी, मालिकी, हम्बली। हनफी के इमाम कौन? इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। ये 4 इमामों में अफजल इमाम हैं। तो ये भी उनके शागिर्द हैं इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के। और बहलूल दाना या खुलूब रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने 10 सिक्कों में हारून रशीद की बीवी सैर करते हुए जब रेत में घर बनाते थे, बाबा क्या कर रहे हो, वो पूछे थे। तो उन्होंने कहा जन्नत में महल बना रहा हूं। बाबा दोगे? हाँ दूंगा। कितने? 10 सिक्के, 10 अशरफियों में उन्होंने जन्नत का महल दे दिया था। वो सोने के सिक्के उठाकर समंदर में फेंक दिए थे। ये बहलूल दाना या खुलूब रहमतुल्लाह अलैह भी इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के शागिर्द हैं। अकाबिर फरमाते हैं इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, बहलूल दाना या खुलूब रहमतुल्लाह अलैह इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जूतियों को सीधा करते थे। सुभान अल्लाह। इतना ऊंचा मकाम है इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का। आले नबी औलाद अली का अदब किया करते थे इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का अदब इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह किए, बहलूल दाना या खुलूब रहमतुल्लाह अलैह किए। और बताया हमें आले रसूल का अदब इस तरह किया जाता है कि गर्दन को झुकाए हुए खड़े थे। इसलिए हम तमाम गौस पाक का कदम हमारे सर आंखों पे कहते हैं, क्योंकि अल्लाह ने विलायत के अंदर शहंशाह बनाया गौस आजम दस्तगीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सारी का दुनिया के अंदर। विलायत के सारे आलम में, सारे नबियों में जितने भी औलिया गुजरे, तमाम के विलायत के शहंशाह मौला अली मुश्किल कुशा अलैहिस्सलाम क़यामत तक आने वाले। उन्हीं की आल में से गौस पाक को यह दर्जा मिला। बाद गौस पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को विलायत के शहंशाह का रुतबा दिया गया। हिंदुस्तान में ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती अताए रसूल नायबुन नबी नायब मुस्तफा कुतुबुल मशाइख बर्र ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन रहमतुल्लाह अलैह को दिया गया। ये आले नबी औलाद अली है, इनके आगे हमारा अदब जरूरी है। अगर बेअदबी हो जाएगी थोड़ी बराबर भी, तो अल्लाह ने फरमाया मैं तुम्हारे साथ जंग करूंगा। तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, अल्लाह पाक ने उनको इतना बुलंद व बाला मकाम अता फरमाया, जिनके सदक़े में एक वाक़या जो हमारा काबिल फरमाते हैं कि मदीने में एक लकड़हारा और उनकी बीवी, बच्चे थे, घर में फाका था, घर में फाका था। उनके फाके को देखकर माँ बर्दाश्त ना की, हम तो भूखे रह जाएंगे मगर हमारी औलाद का बोला।
نے یہ سوچا ہے اللہ ہم بھوکے رہ جائیں گے برداشت کر لیں گے مگر ہماری اولاد برداشت نہیں کر سکے گی. اب بیوی کہتی ہے لکڑہارے کی یہ کام کرو مدینے میں تو انتظام کچھ کمی ہے یہاں پر کچھ ہمیں فاقہ بھی ہے کیا کریں کچھ باہر گاؤں میں جا کے کچھ انتظام کر کے بچوں کو ذریعہ معاش تلاش کرو اور کچھ انتظام کر کے لے کر آؤ. تو ٹھیک ہے انہوں نے مشورہ کیا کڑاڑی ہاتھ میں لیتے ہیں نکل جاتے ہیں. اب جانے کے بعد بہت دن گزر گئے بہت وقت گزر گیا واپس نہیں آتے بہت وقت گزر جاتا ہے. ابھی انتظار کرتے ہوئے لکڑہارے کی بیوی ایک وزیر کے گھر میں کام کو جم جاتی ہیں کام کے لیے جم جاتی ہیں. کیا کرنا ہے برتن دھونا اور پوچھا لگانا یہ کام کے لیے جم جاتے ہیں. غربت تھی مجبوری تھی. اب غربت کے مارے کیا کرتے ہیں وہاں پر جو کھانا بچتا کچھ رہتا لا کے بچوں کو بھی کھلاتے ہیں. اب اللہ کی ذات کو یقین تھا پرہیزگاری تھی. وقت گزرتے گیا شوہر آئے نہیں. اب ان کے دل میں خوف تھا میرا شوہر زندہ ہے یا نہیں وہ بھی پتا نہیں. اب امام جعفر صادق علیہ السلام کا گزر وہاں سے ہوا واقعے میں ایسا ہے. تو امام جعفر صادق علیہ السلام کو 22 رجب کو غوثیت کبریٰ کا مقام اللہ نے عطا فرمایا. تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی بارگاہ میں آل نبی کا وسیلہ دو اور میرے وسیلے سے دعا کرو کھیر پکاؤ پوری بنا کر 4 لوگوں کو بھی کھلاؤ. نیت کر لو اے اللہ میرا شوہر صحیح سلامت سے آ گیا اور میرے گھر کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی. میں بھی امام جعفر صادق علیہ السلام کی نسبت میں یہ نیاز کروں گی. امام جعفر صادق علیہ السلام کو جو مقام ملا جو مرتبہ ملا آل نبی ہے وہ مادر ذات اللہ نے ان کو کامل ولی بنایا ہے. امام کے درجوں میں اللہ پاک نے ان کو نواز دیا ہے. پھر بھی ہمیں سبق ہے اس میں آل نبی کا رتبہ اور درجہ کتنا اونچا ہوتا ہے اور ان کی نسبت سے مانگی ہوئی دعا رد نہیں ہوتی. ان کے صدقے میں اللہ پوروں کو نوازتا ہے. جو بھی مانگتے ہیں اللہ جائز ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے. اس میں ہمیں ایک سبق ہے. امام جعفر صادق نے فرمایا اللہ کی بارگاہ میں میرا وسیلہ پیش کرو میرے نانا کا وسیلہ پیش کرو شہدائے کربلا کا وسیلہ پیش کرو جو بھی نیت کر لیں گے جاؤ اللہ تعالیٰ تمہاری مراد پوری فرمائے. اب فوراً وہ جو لکڑہارے کی بیوی وزیر کے گھر میں کام کرتی تھی پوچھا لگاتی تھی وہیں ٹھہر کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں اللہ میرا شوہر گئے ہوئے کئی دن ہو گئے عرصہ ہو گیا ابھی تک واپس نہیں آئے زندے ہیں یا نہیں پتہ نہیں. میرا شوہر صحیح سلامت سے گھر آ جائے اور میرے گھر کی پریشانی دور ہو جائے. میں بھی نیاز کروں گی نیت کرے اور واسطہ دے دیتے ہیں. امام جعفر صادق علیہ السلام کا اللہ تجھے واسطہ ہے. تو ایسا ہوا لکڑہارا وہاں تھکے مارا کچھ بھی انتظام نہ ہوا غربت کے مارے. اب میں جاؤں تو شرمندگی کی وجہ سے ادھر ہی رہ گیا. وہاں بھی ذریعہ معاش کچھ نہ ہوا چھوٹا موٹا گزرتا زندگی گزارتا. اب تھک کے جنگل میں کڑاڑی جیسے وہ سوکھے جھاڑ پہ مارتا ہے کڑاڑی نیچے گرتی ہے. گرنے کے بعد آواز آئی تو دیکھے تو خزانہ ملتا ہے. جیسے انہوں نے دعا کی اللہ پاک نے ایک نظام چلایا ایک انتظام بنایا. اللہ کچھ بھی کر سکتا ہے ہمیں اللہ کی ذات پہ یقین ہے کیونکہ آل نبی کا واسطہ آل نبی کا صدقہ اللہ کیسے بھی نوازتا ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام کی نیاز یہاں پر کرنا ہی تھا مانگنا ہی تھا. کڑاڑی نیچے گرتی ہے دیکھے تو خزانہ ملتا ہے. ابھی خوشی خوشی اے اللہ اب تو میں گھر جا سکتا ہوں میرے بیوی بچوں کے خاطر کچھ لے کے جاؤں گا. تو وہ انتظامات کر کے بیوی کے لیے پورا سونا اور گھر کے لیے ضرورت اور سارا سب کچھ لے کر مال لے کر گئے. جانے کے بعد بیوی سے بتایا ایسا ایسا ہوا. تو بیوی نے کہا کون سے دن تھا ایسا دن. انہوں نے کہا میں نے اللہ سے دعا کی تھی امام جعفر صادق کا صدقہ واسطہ دے کر وسیلے سے تو اسی دن تمہیں اللہ پاک نے یہ نعمت سے نوازا ہے. بے شک آل نبی کے صدقے میں اللہ نے ہمیں یہ دولت دیا ہے. انہوں نے قبول کیا. پھر یہ وزیر کے گھر میں جو کام کو جاتے تھے کون یہ
लकड़हारे की जो बीवी थे उन्होंने काम छोड़ दिया। अब उनके करीब में ही थोड़ी दूर में बड़ा घर बना दिए। अल्लाह ने इमाम जाफर सादिक के सदक़े में उन्हें दौलत अता कर दी, खजाना अता कर दिया, बड़ा घर बना दिए। अब ये वजीर का एक वजीर दुश्मन था, एक वजीर का और एक दूसरा वजीर दुश्मन था। अब ये वजीर जो करीब था, उनके घर में जो लकड़हारे की बीवी काम को जाते थे, उन्होंने छत पे चढ़ा तो देखा बाजू में थोड़ी दूर में बड़ा शानदार घर बना हुआ। एकदम परेशान हुए, मैंने देखा ही नहीं आज तक इतना बड़ा घर नहीं था, कहां से हो गया। तो वहां के जो उनकी खिदमत में थे वो कहते हैं कि जो लकड़हारे की बीवी तुम्हारे घर में काम के लिए आती थी, पोछा लगाने, बर्तन मांजने, उन्होंने बनाया है इतना बड़ा घर। अच्छा बुलाओ उसको। तो बुलाने से वो वही हाल में अदब के साथ जाते हैं, जाकर जी फरमाइए ये घर तुम्हारा है हमारा है, कैसे बना दिए, तुम तो हमारे यहाँ काम करते थे। उन्होंने कहा मैंने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की बार उनकी सदक़े में अल्लाह से दुआ मांगी थी, तो मेरा शोहर लकड़हारा है, फाके के मारे, तंगदस्ती के मारे वो बाजू के शहर में दूर गांव चले गए, शर्मिंदगी की वजह से वापस ना आ सके क्योंकि जरिए माश कुछ ना हुआ। तो मैंने जैसे यहाँ दुआ की, वहां उनको अल्लाह पाक ने जंगल में लकड़ियां काटते वक्त खजाना अता कर दिया। तो वो खजाने के जरिए हमें अल्लाह पाक ने ये निजाम दिया, तो मैंने ये बड़ा घर बनाया है। अब वो वजीर की बीवी को गुमान आता, नहीं ये झूठ कह रही है, कहीं लूट मार करके ये लाया होगा, शक। देखो अब उसका गुमान क्या, उसके ऊपर अजाब बनकर मुसल्लत होता। तो जैसे ये गुमान किए, इतने में ये जो वजीर दुश्मन था वो बादशाह के पास जाके उनके खिलाफ कंप्लेंट कर देता है, उनके खिलाफ चाड़ी चुगली गीबत कर देता है कि ये हिसाब किताब ठीक नहीं रखता, ये कुछ गलत तुम्हें हिसाब दे रहा है। तो फौरन बादशाह हुक्म देता है जाओ जाकर वजीर को लेकर आओ और उनको शेर बदर कर दो। अब आकर लकड़हारे के घर के पास जो लकड़हारे की बीवी जो वजीर के यहाँ काम करते थे, वो नेक था वजीर, बीवी भी नेक थी, मगर बदगुमानी की आले नबी इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का वास्ता देकर जो दुआ करने इसको नेमत मिली थी, बदगुमानी की। तो वजीर और बीवी को दोनों को उस घर से बाहर निकालते हैं और जो हालत में थे उसी हालत में शेर बदर कर देते हैं। अब मजबूरी से आंखों में आंसू हैं, रास्ते में जा रहे हैं, इतने में उधर बादशाह का लड़का और सिपाही शिकार के लिए निकल जाते हैं। जाते जाते अंधेरा हो गया, सिपाही और बादशाह का लड़का जो है रास्ता भटक जाते हैं। सिपाही लोग वापस आ जाते हैं और बादशाह का लड़का गुम हो जाता है, भटक जाता है। अब ये शेर बदर कर दिए थे, रास्ते में जाते थे, बीवी से पूछते हैं तुम्हारे पास कुछ है? तो वो कहते मेरे पास एक आना है, तुम्हारे पास मेरे पास भूख लग रही है, साथ में एक खरबूजा खरीद लेते हैं। खरीद कर वो अपने ओढ़नी में अपने रुमाल में लिपट कर लेकर जाते रहते हैं। अब इतने में जो वजीर वापस आ गए, बादशाह का लड़का नहीं आया, मेरा लड़का नहीं आया, तुम आ गए, आखिर क्या हुआ? जो दूसरा वजीर इनको शेर बदर कराया था झूठ बोलकर। तो वजीर को गुमान आकर बादशाह से कहता है कि बादशाह मुझे शक है कि तुम्हारे बेटे को, जो वजीर को तुमने शेर बदर किया, वो कत्ल कर दिया होगा, जाओ उनको कहाँ है देखो, पकड़ो। अब इनके पीछे सिपाहियों को लगाते, अब फौरन सिपाही लोग उनका पीछा करते हुए जाकर उनको पकड़ते हैं, पकड़ के महल में लेकर आते हैं। जब उनके रुमाल में जो खरबूजा था छुपाए हुए थे, बादशाह पूछता है ये क्या है? मेरा बेटा तो नहीं आया जंगल से, सारे सिपाही आ गए, तुमने कत्ल कर दिया होगा, तुम्हारा रुमाल खोलो। रुमाल खोले तो बादशाह के लड़के का सर होता है, खरबूजे की जगह सर होता है। दोनों को जेल में कैद खाने में डाल देते हैं। इनको सुबह में इनको भी कत्ल कर दिया जाएगा सारे अवाम के नजदीक। अभी रात भर दोनों रोते रहे, अल्लाह की बारगाह में नमाज पढ़ते रहे, नेक थे। बीवी से वो वजीर पूछता है क्या जिंदगी में तुमने कोई गुनाह किया है, गलती की है?
انہوں نے کہا میں نے تو اللہ کی بارگاہ میں ایسے گناہ نہیں کیے جس سے یہ خربوزہ جا کر بیٹے بادشاہ کے لڑکے کا سر ہو جائے، میں نے کوئی غلطی نہیں کی ہے، آپ یاد کرو آپ کوئی غلطی کی ہے؟ تو وزیر نے بھی کہا نہیں میرے سے بھی کوئی غلطی نہیں ہوئی، اے بیوی آپ سوچو کیا غلطی ہوئی؟ تو انہوں نے کہا لکڑہارے کی بیوی نے آ کر مجھے اس طرح کہا جو گھر بندے تھے بڑا، میں نے شک کر دیا امام جعفر صادق علیہ السلام کی نیاز کرنے سے مجھے اللہ نے نعمت نوازی، تو میں نے بدگمانی کی کہ نہیں لکڑہارے نے لوٹ کر یا کہیں دھوکہ دے کر لوٹ مار کر کے لایا ہوگا۔ اللہ اکبر، اتنا بڑا گناہ ہو گیا، یہی بڑا گناہ ہے کیونکہ آل نبی کی بات پر تم نے بدگمانی کر دی۔ امام جعفر صادق کا واسطہ جو انہوں نے دے کر اللہ سے مانگا تم نے گمان کر دی، اس سے بڑا گناہ کیا ہو سکتا ہے، پہلے توبہ کرو۔ انہوں نے پھر اللہ کی بارگاہ میں نفل پڑھ کے توبہ کی، اللہ ہمارے سے غلطی ہو گئی، امام جعفر صادق کے صدقے تو نے جو نعمت نوازی لکڑہارے کو، بے شک تو کچھ بھی کر سکتا ہے، ان کے صدقے میں تو نواز سکتا ہے، اے اللہ پہلے ہمیں معاف کر دے۔ رات بھر روتے رہے، اللہ سے دعا کرتے رہے، صبح صادق بادشاہ کا لڑکا صحیح سلامت واپس آ جاتا ہے۔ بادشاہ دیکھ کر اپنے بچے کو چومتا ہے، ماتھے کو بوسہ دیتا ہے، بیٹا تو صحیح سلامت آ گیا، آخر جو قید خانے میں وزیر اور وزیر کی بیوی ان کے پاس رومال میں تمہارا سر تھا وہ کیا تھا؟ پہلے وہ دیکھو قید خانہ کھولتے ہیں، جا کر رومال ہٹا کر دیکھتے ہیں تو خربوزہ ہوتا ہے۔ جب وزیر سے اور اس کی بیوی سے پوچھتے ہیں آخر ماجرا کیا تھا، انہوں نے کہا ہم نے جعفر صادق علیہ السلام کی جو انہوں نے لکڑہارے کی بیوی منت کر کے نیاز کی تھی، ان کو اللہ نے دولت سے خزانے سے نواز دیا، میری بیوی نے بدگمانی کی، تو امام جعفر صادق علیہ السلام کے مقام و مرتبے کے اوپر ہم نے جو نیاز کی کرنے کی وجہ سے جو انہیں خزانہ ملا، ہم نے گمان کر دیا تھا کہیں لوٹ کر لائے ہوں گے۔ اللہ اکبر، اتنا بڑا گناہ تم نے کر دیا امام جعفر صادق آل نبی اولاد علی علیہ السلام پر، تو ہم نے توبہ کی اللہ کی بارگاہ میں، تو صبح صادق ہمیں یہ خوشخبری ملی، تو ہم بھی نیاز کر لیے رات میں، اے اللہ یہ عذاب سے ہمیں چھٹکارا مل جائے، ہم بھی نیاز کریں گے امام جعفر صادق علیہ السلام کی نفل پڑھ کے، انہوں نے بھی توبہ کر کے نیاز کر لی، اے اللہ ہمیں آزادی مل گئی، تو ہم بھی امام جعفر صادق کی نیاز کریں گے، تو یہ ہمیں چھٹکارا ملا، تمہارا بیٹا بھی صحیح سلامت سے آ گیا۔ حقیقت سامنے آئی، ہم گنہگار نہیں، ہم نے کوئی تمہاری ریاست میں کوئی گناہ نہیں کیا ہے، غلطی نہیں کیا ہے، یہ وزیر تمہارے سے جھوٹ بول کر ہمیں نکالا ہے، یہ سب ایک عذاب کی شکل بن کے ان کے پر آیا تھا۔ پھر وہ جو وزیر دشمنی کر کے ان کو نکالا تھا، وہ وزیر کو شیر بدر کر دی، پھر انہیں وہ مقام و درجہ، وہ جو بڑی عمارت تھی وہ سب کچھ دے دی۔ تو امام جعفر صادق علیہ السلام کی نیاز وہ بادشاہ بھی سارے مل کے کرتے ہیں امام جعفر صادق کی نیاز۔ تو اس طرح یہ واقعات جو ہیں ہمیں سبق دیتے ہیں کہ اللہ کی رضا کے لیے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا میری آل میری اہل بیت ان کے ساتھ اطاعت کرو، محبت کرو۔ محبت کی دلیل یہ نہیں کہ ہم صرف مان لینا، ہم ان کی محبت میں یہ جو چھٹی شریف کرتے ہیں، 11ویں شریف کرتے ہیں، پور کے فاتحہ کرتے ہیں، کھیر بناتے ہیں، میلاد پاک کرتے ہیں، اس میں کنکمے سجاتے ہیں، لائٹ سجاتے ہیں، لوگوں کو لنگر چلاتے ہیں، پھولوں سے سجاتے ہیں، اس درمیان ہمیں دین کا پیغام، قرآن کا پیغام سناتے ہیں، جس کے ذریعے ہماری دنیا، ہمارے نسلوں کی دنیا آخرت حسین بنتی ہے، سب گناہوں سے بچتے ہیں، جھوٹ چھوڑ دیتے ہیں، نمازوں کے پابند بن جاتے ہیں، تہجد گزار بن جاتے ہیں، سنتوں پر عمل کرتے ہیں۔ تو اہل بیت کے چاہنے والے ہم کیا کرنا ہے؟ انہوں نے جس طرح اس دین کو بچانے کے خاطر اپنی جانوں کو دے دیے، ہمیں پیغام ہے کہ تم ہماری محبت میں یہ جو لنگر چلاتے ہیں، فاتحہ خوانی کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اپنی اولاد کو دین سکھاؤ، نمازوں کے پابند بنو، جھوٹ سے بچو، اللہ کو جو ناپسند ہے وہ کام نہ کرو، ہمیشہ سچ بولو، قرآن والے عمل کے ساتھ زندگی کرو، سنتوں پر زندگی گزارو۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کو اللہ پاک نے 22 رجب کو غوثیت کبریٰ کا جو مقام عطا کیا، آج کا دن ہم بھی آج پور اور کھیر بنا کر گادی پر رکھے ہیں، اور ان کے صدقے میں اللہ کی بارگاہ میں ہم بھی دعائیں کرتے ہیں کہ سارے امت
مسلمان کو اہل بیت کا صدقہ عطا فرمائے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے اہل بیت کے ساتھ اطاعت کرو، کیونکہ میرے اہل بیت ایسا ہے کہ حوض کوثر پر ایسا آئیں گے وہ جدا نہیں ہوں گے، لن یتفرقا، وہ جدا نہیں ہوں گے، حتی یرد علی الحوض، یعنی حوض کوثر پہ قرآن اور میرے اہل بیت جڑ کر آئیں گے۔ میری اہل بیت سے قرآن جدا نہیں ہے، صرف قرآن ہاتھ میں لینے سے تم کامیاب نہیں ہوگے، چلتا پھرتا قرآن خود میرے مولا علی مشکل کشا ہے، مولا حسن مولا حسین علیہ السلام ہے، امام جعفر صادق علیہ السلام ہے، غوث پاک ہیں، غریب نواز ہیں، ان کو اپنا لو، کیونکہ یہ چلتا پھرتا قرآن بھی ہیں، آل نبی بھی ہیں۔ صرف قرآن پکڑ لینے سے ہم کامیاب نہیں ہوتے، قرآن والا عمل ان کے اندر ہے، اس لیے ہمیں پیغام دیا گیا۔ امام حسن علیہ السلام 40,000 صحابہ کو قتل ہونے سے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ صلح کر کے بچا لیے۔ امام حسین علیہ السلام یزید غدار کے سامنے حق پر رہ کر اپنا سر کٹا کے دین بچا لیے۔ تو ہمیں پیغام دیا جہاں صلح کرنا ہے امام حسن علیہ السلام کے فرمان کے مطابق اس سنت کو زندہ کرو، جہاں دین کو بچانا ہے اگر وہ کلمے والا یزید کیوں نہ ہو اپنا سر کٹا کے دین کو بچاؤ۔ یہ امام حسین علیہ السلام کے پیغام کے ساتھ ہم زندگی کرنا ہے۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو سارے امت مسلمہ کو قرآن اور حدیث کی روشنی میں زندگی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آل نبی اولاد علی شیر خدا کے صدقے میں اہل بیت کی نسبت کو، غوث پاک غریب نواز امام جعفر صادق علیہ السلام کی نسبت کو ہم سب کے اندر مضبوطی سے جوڑ دے، اور ان کی غلامی میں ہماری نسل کو ایک یا خون کا خطرہ بھی بہانے کی توفیق عطا فرمائے۔ انہی کی محبت میں زندگی کریں، انہی کی محبت میں ہم اپنے جان کو اللہ کی بارگاہ میں سپرد کر دیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وما علینا الا البلاغ۔ فاتحہ ختم کر لیں گے، ادب سے بیٹھو، درود پاک پڑھتے رہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما تحب وترضى بأن تصلي عليه الصلاة والسلام عليكم يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم۔ الفاتحة۔ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ يا أرواح رسول الله وزيارة رسول الله وأهل بيت رسول الله وعلى بيت رسول الله وأولاد رسول الله ومجاهدون في سبيل الله والأنبياء والأولياء والأتقياء والأصفياء والشهداء والصديقين والصالحين ورضوان الله تعالى عليهم أجمعين، خصوصا بالخصوص وإلى حضرت روحنا وحضرت سیدنا امام ابو محمد جعفر صادق علیہ السلام۔ اے اللہ پاک پروردگار، اپنے فضل و کرم سے پیارے آقا حبیب پاک محمد مصطفیٰ رسول خدا رحمت للعالمین سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقہ طفیل چار یار باصف حضرت سیدنا امیر المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا امیر المومنین عثمان بن عفان ذی النورین کامل الحیاء والایمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا امیر المومنین امام الحمزہ والعباس عالم بردار شیر خدا واصلان حق حیدر کرار مولا علی مشکل کشا علی بن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہ الکریم علیہ السلام، حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ صدیقہ بی بی فاطمۃ الزہراء خاتون جنت سلام اللہ علیہا وکل امہات المومنین سلام اللہ علیہا، وحضرت سیدنا امام مولا حسن علیہ السلام، حضرت سیدنا امام مولا حسین علیہ السلام، وحضرت سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام، وحضرت سیدنا امام ابو حضرت محمد باقر علیہ السلام،
کل شہداء کربلا خصوصاً بالخصوص حضرت سیدنا امام ابو محمد جعفر صادق علیہ السلام۔ اے اللہ پاک پروردگار، ہم نے جو یاسین خوانی کی ہے اور جو کچھ بھی قرآن پاک کی تلاوت کی ہے، درود و سلام پڑھا ہے، یہ پھولوں سے سجایا گیا ہے، پھول کھیری رکھا گیا ہے، اے اللہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی نسبت میں، محبت میں، ایصال ثواب کے خاطر ہم سب بنائے ہیں، جڑے ہیں مولا۔ جو کچھ بھی پڑھا ہے، جو کچھ بھی رکھا ہے، جو کچھ بنایا گیا ہے، اے اللہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی بارگاہ میں پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا واسطہ دے کر، تمام کا واسطہ دے کر تیری بارگاہ میں اے اللہ امام جعفر صادق علیہ السلام کو پیش نظر کرتے ہیں، قبول فرما۔ مالک یا ربنا یا ربنا یا ربنا، ہم گنہگار، بدکار، سیاہکار جیسے بھی ہیں مولا، ہم تمام کو امام جعفر صادق علیہ السلام کی محبت میں تو نے جوڑ دیا ہے، اور ہمیں پروردگار تو نے ہمیں آل نبی اولاد علی علیہ السلام کے غلاموں میں شامل کر دیا ہے۔ یا ربنا یا ربنا، یہ ہماری خوش نصیبی ہے، یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ تو نے آل نبی کے غلام ہمیں بنا دیا۔ یا ربنا یا ربنا، ہمیں ہماری نسلوں کو تا قیامت تک اس غلامی کو کرنے کی توفیق و طاقت اور دولت سے نواز دے مولا۔ یا ربنا تمام مرید عاشقین چاہنے والوں کے اندر یہ جوش، جذبہ، یہ عشق، یہ غلامی عطا فرما دے۔ ہم تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں مولا، ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ تجھے اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا واسطہ یا ربنا ہمارے بڑوں کے چھوٹوں کے سارے امت مسلمہ کے گناہوں کو معاف فرما۔ یا ربنا یا ربنا ہماری مغفرت و بخشش کے فیصلے فرما، ہمارے بڑوں کی چھوٹوں کی سارے امت مسلمہ کی مغفرت و بخشش کے فیصلے فرما۔ میرے مالک پروردگار، ہم تمام کی سارے امت مسلمہ کی جان میں، مال میں، ایمان میں اور عمر میں، عزت و آبرو میں خیر و برکت عطا فرما اور اس کی حفاظت فرما۔ ہمیں کسی کا محتاج نہ کر، کسی کے آگے شرمندہ نہ کر، کسی کے آگے رسوا نہ کر، کسی کا قرضدار مت بنا۔ یا ربنا یا ربنا یا ربنا، جو بھی قرضداری میں ان کی قرضداری کے بوجھ کو اتار دے، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جن کی عمر کم ہے مولا ان کی عمر کو دراز فرما دے۔ یا ربنا ہر آنے والی پریشانیوں کو، مصیبتوں کو، آفتوں کو، بلاؤں کو دور فرما دے۔ یا ربنا تمام اہل بیت کے چاہنے والے عاشقان رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو، غوث پاک غریب نواز کے دیوانوں کو آباد رکھنا، سلامت رکھنا، خوش رکھنا مولا۔ یا ربنا تمام مرید عاشقین چاہنے والوں کو، جتنے بھی ہمارے ساتھ دعاؤں میں شامل ہو گئے مولا، جو بھی ہمیں جہاں جہاں بھی یاد کرتے ہیں، جہاں بھی امام جعفر صادق علیہ السلام کی محبت میں تڑپ رہے ہیں مولا، ان سب کی جائز مقصد مرادوں کو پورا فرما۔ سب کے گھروں میں، زندگیوں میں چین، امن، سکون عطا فرما۔ سب کے بیوی بچوں کو، شوہروں کو سلامت رکھ مولا۔ یا ربنا سب کو زمینی آسمانی بلاؤں سے بچا، جسمانی روحانی بیماریوں سے بچا، جسمانی روحانی سب کو صحت و عافیت عطا فرما۔ شیطان کے شر سے ہماری حفاظت فرما، نفس کے شر سے ہماری حفاظت فرما، دشمنوں کے شر سے ہماری حفاظت فرما، حاسدوں کے حسد سے ہماری حفاظت فرما۔ یا ربنا جنات، موکلات، جادو، آسب، تونے سے، بد نظری سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ یا ربنا یا ربنا یا ربنا جتنے بھی ہمارے بھائی بہن عاشقان رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت میں ہیں، غوث پاک غریب نواز کی نسبت میں ہیں، جہاں جہاں بھی ہمارے کلمے والے بھائی ہیں، اگر نمازوں سے دور ہیں تو نمازوں کی پابندی عطا فرما دے، سنتوں پر عمل کرنے والے بنا دے۔ یا ربنا یا ربنا یا ربنا صدقہ و خیرات کرنے کی طاقت عطا فرما دے۔ اے اللہ جسم میں بھی طاقت عطا فرما، روح میں بھی طاقت عطا فرما، دولت سے بھی نواز دے مولا۔ یا ربنا کسی کے آگے ہمیں محتاج نہ کر، اچانک کی موت سے بچا، آکسیڈنٹ کی موت سے بچا، آہذاری سے بچا، بد دعاؤں سے بچا، اے اللہ دل کی بیماریوں سے بچا، کینسر والی بیماریوں سے بچا، تمام چھوٹی بڑی بیماریوں سے سب کی حفاظت فرما۔ یا ربنا یا ربنا جہاں جہاں بھی بڑی امیدیں لے کر ہمارے پاس دعاؤں کی جو بھی درخواست کرتے ہیں، ان سب کے جائز مقصد مرادوں کو پورا فرما۔ یا ربنا ہمارے مرکز بریلی شریف کی چوچا شریف جہاں جہاں بھی ہمارا اکابرین ہے مولا، حضور شیخ الاسلام سید محمد مدنی میاں اشرف الجیلانی، حضور ہاشمی میاں سید اشرف
مولا جتنے بھی اے اللہ سلسلے میں مخدوم اشرف سمنانی رحمۃ اللہ علیہ کی نسبت میں آل نبی ہیں اور بریلی شریف میں اعلیٰ حضرت کی نسبت میں ہیں، اور جہاں جہاں بھی ہمارے علماء ہیں مولا، جہاں جہاں بھی غوث پاک غریب نواز کے سلسلے میں جن کے سروں پر امانتیں ہیں، خلافت ہیں، مرید ہو چکے ہیں، تمام مریدین عاشقین چاہنے والوں کی سب کی حفاظت فرما یا ربنا یا ربنا۔ اگر کوئی سلسلے میں آ کر گمراہ ہو چکے ہیں انہیں بھی ہدایت عطا فرما، سب کو نمازوں کا پابند بنا، سنتوں پر عمل کرنے والے بنا، قرآن اور حدیث پر عمل کرنے والے بنا یا ربنا۔ امت کے اندر جوڑ عطا فرما، نفرتوں کو محبت میں بدل دے۔ میرے مالک اس آستانہ خواجہ چمن کو تا قیامت تلک علم کا، ہدایت کا، ولایت کا، محبت کا سورج بنا کر چمکا، قیامت تلک عالموں کا، حافظوں کا، قاریوں کا، ولیوں کا سلسلہ جاری فرما۔ پنجتن پاک غوث پاک غریب نواز کے سچے وفادار غلاموں کا سلسلہ جاری فرما۔ میرے مالک پروردگار ہر طرح کی سب کو پریشانیوں سے حفاظت فرما۔ مالک و مولا پروردگار ہمارے مدارسوں کی، مساجدوں کی، خانقاہوں کی اور مزارات کی حفاظت فرما۔ میرے مولا پروردگار خصوصاً بالخصوص امام جعفر صادق علیہ السلام کے صدقے میں تمام عاشقین مریدین چاہنے والے جہاں جہاں بھی جو بھی دعاؤں کی درخواست کی ہے مولا سب کی جائز مقصد مرادوں کو پورا فرما۔ یا ربنا یا ربنا، تو اپنے محبوب سے بہت پیار کرتا ہے، اس لیے تو نے آدم علیہ السلام کی بھول کو بھی معاف کر دیا اور یہ کائنات کو بنایا، یہ چاند و سورج کو بنایا، یہ زمین و آسمان کو بنایا، اور تو نے فرما دیا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ بناتا تو یہ دنیا ہی نہ بناتا، یہ آسمان و زمین نہ بناتا، یہ چاند و سورج نہ بناتا، یہ عرش و لوح و کرسی نہ بناتا۔ ایسے تیرے محبوب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم گنہگاروں کے خاطر جو پیٹ کو پتھر باندھ لیے تھے، پتھروں کی مار کھائے تھے، روتے روتے خون کے آنسو بہا دیے تھے، اور آل نبی میں مولا حسین علیہ السلام کے ساتھ اور سید زادوں کو نیزوں پر کربلا میں چڑھا دیا گیا تھا، مولا حسن علیہ السلام کو زہار دے کر مار دیا گیا تھا، صحابہ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تھے۔ اس دین کے خاطر ہم گنہگار امت کے خاطر اتنی بڑی قربانیاں دیے، مولا اس دین کی تو حفاظت فرما۔ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت مسلمہ کی حفاظت فرما۔ اسلام اور امت مسلمہ پر جتنے بھی منصوبے بنا کر مسلمانوں اور اسلام کو ذلیل کرنے کی کوششیں کر رہے ان ظالموں کو پکڑ لے، اے اللہ ان ظالموں کو برباد کر دے جو تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں، قرآن اور حدیث کو غلط ثابت کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں، ان ظالموں کو پکڑ لے مولا، ان ظالموں کو اے پروردگار برباد کر دے۔ یا ربنا امت مسلمہ کی حفاظت کر، یا ربنا اسلام کی تو حفاظت کر، یا ربنا تیری بارگاہ میں تجھے تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دے کر خصوصاً امام جعفر صادق علیہ السلام کا صدقہ تجھے مانگتے ہیں، سب کی جائز مقصد مرادوں کو پورا کر دے، سب کو دونوں جہاں کی عزت نعمت برکت رحمتوں سے مالا مال فرما۔ یا ربنا جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما، جن گھروں میں بھی نوجوان بیٹیاں بیٹے بے نکاح بیٹھے ان کے نکاح کا انتظام فرما، ان کے لیے بہتر جوڑے بنا، جو حج نہیں کیے انہیں حج بیت اللہ نصیب فرما۔ مولا اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا پیارا پیارا میٹھا میٹھا مدینہ سب کو دکھا دے، حاضری نصیب فرما اور دیدار عطا فرما۔ یا ربنا ہماری زندگی میں جو کچھ بھی غلطیاں نادانیاں خطائیں ہو چکے ہیں جانے یا انجانے میں سب کو معاف فرما دے، اور ہم امام جعفر صادق علیہ السلام کی دیدار عطا فرما۔ غوث پاک غریب نواز کے اس رشتے کو ہمیں مضبوط سے جوڑے رکھنا مولا، یہ تیرا رشتہ مضبوط کرنے کے خاطر ہم نے تیرے دوستوں کی اے اللہ نسبت میں ہم جڑ گئے ہیں، اور اس رشتے کو اے اللہ ہم نے تھام لیا ہے، اے اللہ ہماری لاج رکھ لے، ہماری نسلوں کی لاج رکھ لے، اے اللہ سب کو غوث پاک غریب نواز پنجتن کا غلام بنا کر رکھ لے مولا۔ یا ربنا ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، اسلام کی زندگی عطا فرما، میرے مالک پروردگار مریدین عاشقین چاہنے والوں کو کامل کر دے، ہماری فقیری کو کامل کر دے، خلیفاؤں کو کامل کر دے۔ یا ربنا ہم اپنے علم کے مطابق مانگے ہیں، تو اپنی شان کے مطابق عطا فرما۔
جو کچھ مانگے عطا فرما، جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اسے بھی عطا فرما. اس دعاؤں کو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ تو فعل قبول فرما. الہی بحق بنی فاطمہ سلام اللہ علیہا کہ برقول ایما کنم خاتمہ اگر دعوتم ردبنی برقبول منو دست دامن آل رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، خود بیدی خلت حیلت ادرکنی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. یا ربی بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وآله وصحبه اجمعين وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما تحب وترضى بان تصلي عليه. الصلاه والسلام عليكم يا سيدي حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لطف انبیاء کرم اولیاء کا فضل پنجتن یا علی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی علی محمد یا ربی صلی علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور الخمر لا يمكن السنا كما كان حقه بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. یا رسول اللہ
الله وانظرها لنا يا حبيب الله اسمع قالنا خذ بيدي خلته التي أدركني يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وآله وصحبه أجمعين وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه الصلاة والسلام عليكم يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بفضل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم بحق لا إله إلا الله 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 حق هو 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 لا إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل